السلام علیکم عزیز سامعین، صحیح مسلم حدیث نمبر 9، ابو عثمان مہدی سے روایت ہے، کہا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے فرمایا، آدمی کے لیے جھوٹ سے اتنا کافی ہے جس کی بنا پر وہ جھوٹا قرار دیا جا سکتا ہے کہ وہ ہر سنی ہوئی بات بیان کر دے۔